सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और प्रेस करिए बेल आइकन ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मदीना तैयबा के यहूद में गिनती के लोग थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी होने का शर्फ हासिल किया। यहूद ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलामात को अपनी मजहबी किताबों में पढ़ रखा था। तौरात शरीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो सिफ़ात को बड़े नुमाया तौर पर बयान किया गया है। उनमें एक सिफत यह है कि आपका तहम्मुल यानी आपका सब्र और संजीदगी आपके गुस्से पर गालिब होगा। दूसरी सिफत यह है कि आपके साथ शदीद जहालत के सलूक के बावजूद आपके सब्र और संजीदगी और बुर्दबारी में इजाफा ही होता चला जाएगा। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको एक बड़ा खूबसूरत वाक़या सुना दूं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान की गई दोनों सिफ़ात बहुत शानदार तरीके से नज़र आती है। ज़रा गौर करें कि दुनिया में कौन सा ऐसा शख्स होगा जिसको गुस्सा दिलाया जाए, उसके ख़ानदान को बुरा भला कहा जाए और वो सब्र और संजीदगी का सबूत दे। कौन ऐसा शख्स होगा जिसके साथ मुसलसल बदतमीज़ी की जाए मगर उसके हौसले और हिल्म में इजाफा ही होता चला जाए। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये दोनों सिफ़ात मुकम्मल तौर पर पाई जाती थी। आइए वाक़या सुनिए। ज़ैद बिन साना मशहूर यहूदी आलिम था। वह तौरात का आलिम था और हक़ का मतलाशी था। उसने तौरात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात पढ़ रखी थी। जब उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन सिफ़ात की रोशनी में जांचा तो उसे यकीन हो गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल है और आपको वाक़ई अल्लाह ताला ने मबऊस फरमाया है। मगर अभी बयान की गई दोनों सिफ़ात ऐसी थी जिनकी वो तस्दीक अब तक ना कर सका था। उसने इरादा किया कि वह इन दो सिफ़ात का मुशाहिदा करने के बाद इस्लाम कबूल कर लेगा। दोस्तों, आला अखलाक में सबसे अहम चीज़ इंसान का हिल्म, उसका हौसलामंद होना और गुस्से में ना आना है। दुनिया में ऐसे लोग थोड़े ही होंगे जिनके साथ बदतमीज़ी की जाए और वो उसके जवाब में हुस्न सलूक का मुजाहरा करे। दोस्तों, अभी बयान किया जा चुका है कि ज़ैद बिन साना हक़ की तलाश में था। वो मुख्तलिफ़ बहानों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजालिस में आता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात करता और बयान की गई सिफ़ात को आपकी ज़ात गिरामी में देखने के लिए बेताब रहता। चंद ही रोज़ गुजरे थे कि उसे एक मौका मैसर आ गया। आइए इससे बाद वाला वाक़या हम ज़ैद ही की ज़ुबानी सुनते हैं। ज़ैद बिन साना कहता है कि मैं एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा था कि एक शख्स अपनी सवारी पर आया और उसने अपनी कौम के बारे में बताया कि अल्लाह के रसूल, मेरा ताल्लुक़ फ़लाँ क़बीले और बस्ती से है। उन लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। मैंने इनसे वादा किया था कि अगर तुम लोग इस्लाम कबूल कर लोगे तो तुम्हारे पास सुबह शाम बड़ी वाफिर मकदार में रिस्क आएगा। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। अब सूरत हाल यह है कि इन दिनों क़हत साली है। मुझे डर है कि ये लोग भूख और बदहाली से बाइस से मुर्तद ना हो जाए। अगर आप मुनासिब ख्याल फरमाए तो उनके लिए कुछ माल व मता भिजवा दे ताकि उनकी भूख का इलाज हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ देखा। गोया आप उनसे पूछना चाहते थे कि क्या हमारे पास इन दिनों बैतुल माल में कुछ माल मौजूद है जो उनको भेजा जा सके। दोस्तों, मगर यूँ महसूस होता है कि इन अय्याम में बैतुल माल खाली था। शायद इसीलिए सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की खामोशी से बात वाज़ेह हो गई। ज़ैद बिन साना ने मौका गनीमत जाना और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि मेरे पास इस मसले का हल मौजूद है। आप मुझे फ़लाँ बाग़ की खजूरें एक मुक़र्ररा मुद्दत के बाद अदा कर देंगे, मगर उनकी कीमत अभी मुझसे ले ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा कहना दुरुस्त है, मैं तुम्हें मुक़र्ररा मुद्दत के बाद खजूर की मुक़र्ररा मिक़दार अदा कर दूँगा, मगर किसी मख़सूस बाग़ का नाम ना लो। हम आपको जहाँ से मुमकिन हुआ खजूरें दे देंगे। ज़ैद बिन साना कहने लगा, मुझे मंजूर है। ज़ैद कहता है, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोने के 80 दीनार दिए। आपने ये सारा माल उस एराबी के हवाले करते हुए फरमाया, जल्दी से उनके पास पहुँचो और इस माल से अपनी कौम की मदद करो। वो शख्स दुआएं देता हुआ रुखसत हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वादे में चंद रोज़ अभी बाकी थे, मगर मैंने आपके सब्र और संजीदगी और बुर्दबारी को जांचने का फ़ैसला कर लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अबू बकर और सैयदना उमर फ़ारूक और दीगर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अन्हुम के साथ एक जनाजे में शिरकत के लिए बकी क़ब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए थे।
جب آپ جنازے سے فارغ ہوئے تو میں بھی وہاں پہنچ گیا۔ میں نے اپنے منصوبے کے مطابق اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر پکڑ لی اور اسے خوب زور سے کھینچا۔ چادر آپ کے کندھے سے اتر گئی۔ میں نے ساتھ ہی نہایت کرخت لہجے میں کہا، اے محمد، میرا حق اور میرا قرضہ واپس کرو۔ اللہ کی قسم، تم عبد المطلب کی اولاد، حقوق کی ادائیگی اور قرض کی واپسی میں جان بوجھ کر تاخیر کرتے ہو۔ دوستو، ذرا الفاظ پر غور کیجیے۔ زید کا مطالبہ بڑا ہی نامناسب اور ناجائز تھا۔ ابھی وعدے کی مدت میں کئی دن باقی تھے۔ پھر انداز ایسا برا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے خاندان کو درمیان میں گھسیٹ لیا۔ یہ بدتمیزی، یہ بد اخلاقی کسی بھی شخص کو غصہ دلانے کے لیے کافی تھی۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بھی اس موقع پر موجود تھے اور اس یہودی کی بکواس سن رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بےہودہ گوئی سنی تو خاموش نہ رہ سکے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ گویا ہوئے، او اللہ کے دشمن، تمہاری یہ جرت کہ تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس قسم کی گھٹیا گفتگو کر رہے ہو؟ میں یہ کیا سن رہا ہوں؟ اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اگر مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا خیال نہ ہوتا تو میں اس بدتمیزی پر تمہاری گردن اڑا دیتا۔ تمہیں جرت کیسے ہوئی کہ تم ایسی واحد گفتگو کرو؟ ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ اخلاق دیکھیے کہ آپ زید بن ثانہ کی یہ نامناسب اور بے تکی گفتگو سن کر بھی غصہ نہیں ہوئے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو مخاطب ہو کر فرمایا، عمر، ایسی بات نہ کہو، تمہیں چاہیے تھا کہ مجھ سے کہتے کہ میں اس کا قرض خوش طریقے سے ادا کر دوں، اور اسے سمجھاتے کہ قرض کا تقاضا بھلے طریقے سے کرو۔ یہودی عالم زید بن ثانہ سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی اس بلندی اور روح کی اس پاکیزگی کے سامنے حیران و پریشان ہو کر کھڑا ہے اور یہ گفتگو سن رہا ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو کیا حکم دیا؟ فرمایا، اے عمر، اسے ساتھ لے جا کر اس کا حق ادا کرو اور اسے 20 سا یعنی 50 کلو کھجوریں زیادہ ادا کرو۔ یہ اس چیز کا بدلہ ہے جو تم نے اس کو دھمکایا ہے۔ زید بن ثانہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو پوری توجہ سے سن رہا تھا۔ وہ حیران تھا کہ اس قدر بھڑکا دینے والی گفتگو کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی کی طرح مسکرا رہے ہیں۔ بلا شبہ آپ کا حلم آپ کے غصے پر سبقت لے گیا ہے۔ زید بن ثانہ کہتا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ مجھے ساتھ لے کر بیت المال گئے، میرا قرض واپس کیا اور حسب ہدایت 20 سا کھجوریں زیادہ دی۔ جب میں نے کھجوریں وصول کر لی تو سیدنا عمر فاروق سے کہا، یہ میرا حق مجھے مل گیا، اس بات کی سمجھ تو آتی ہے، مگر یہ 20 سا زیادہ کس لیے دیے جا رہے ہیں؟ فاروق اعظم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اسی طرح ہے، یہ اس چیز کا بدلہ ہے جو میں نے تمہیں ڈرایا تھا۔ زید کہتا ہے، میں نے سیدنا عمر سے کہا، کیا تم مجھے جانتے ہو؟ عمر فاروق نے کہا، تم خود ہی اپنا تعارف کرا دو۔ میں نے کہا کہ میں زید بن ثانہ ہوں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا، حبر، یعنی وہی جو مشہور یہودی عالم ہے؟ میں نے جواب دیا، ہاں، حبر۔ دوستو، لگتا ہے کہ سیدنا عمر فاروق نے اس کا نام تو سن رکھا تھا، مگر اسے ملاقات نہیں ہوئی تھی اور وہ اسے پہچانتے نہ تھے، اسی لیے انہوں نے تعجب سے کہا کہ حبر۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا، تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس قدر انداز میں گفتگو کی ہے اور ان کے ساتھ جس طرح بد اخلاقی سے پیش آئے ہو، تمہیں ہرگز اس کا کوئی حق نہیں تھا۔ زید بن ثانہ نے کہا، عمر، تم بالکل درست کہتے ہو، مگر تمہیں معلوم نہیں کہ میں حق کا متلاشی تھا۔ اللہ کی قسم، خطاب کے بیٹے، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نگاہ ڈالی تو نبوت کی تمام علامتیں دیکھ لی، صرف 2 صفتیں باقی رہ گئی تھی۔ سیدنا عمر نے پوچھا، وہ کون سی 2 صفتیں تھیں؟ یہودی عالم کہنے لگا، پہلی صفت یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تحمل یعنی صبر و سنجیدگی آپ کے غصے پر غالب ہوگا، اور دوسری یہ کہ جیسے جیسے ان کے ساتھ زیادہ بدتمیزی کی جائے گی ویسے ویسے ہی ان کے حوصلے اور برداشت میں اضافہ ہوگا۔ آج میں نے ان 2 صفات کا بھی خوب مشاہدہ کر لیا ہے۔ بلا شبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخر الزماں ہے۔ عمر، میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میں آج سے اسلام قبول کرتا ہوں۔ پھر زید بن ثانہ نے
سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی میت میں مسجد نبوی میں آیا اور سب کے سامنے واضح الفاظ میں کہا کہ اشہد واللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ دوستو، کیا دنیا کی کسی لغت میں وہ الفاظ موجود ہیں جن کے ذریعے اس حسن اخلاق کا صحیح معنوں میں تذکرہ کیا جا سکے؟ نہیں، اللہ کی قسم، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عالیہ کی حقیقی تعریف بیان کرنے سے قاصر ہے۔ تو پھر آئیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کے بیان کے لیے رب العالمین کی کتاب مقدس ہی کے الفاظ کا سہارا لے۔ ارشاد ربانی ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ دوستو، زید بن ثانہ رضی اللہ عنہ اسلام قبول کرنے کے بعد تمام غزوات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ یہ انتہائی مالدار شخص تھے۔ مال کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے انہیں دریا دلی سے بھی نواز رکھا تھا۔ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے۔ زید بن ثانہ رضی اللہ عنہ غزوہ تبوک کے دوران فوت ہوئے۔ دوستو، اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے، اور اسی طرح کے سچے اسلامی واقعات حاصل کرنے کے لیے اور علمی و معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل اسلام دا وے آف پیس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔